أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو. دوستو امید کرتے ہیں تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ دوستوں کو ہنستا اور مسکراتا رکھے اور آپ دوستوں پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتے رہیں. دوستو آج کے اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے لیے محبت کا ایک لاجواب عمل لے کر حاضر ہوا ہوں. یہ محبت کا لازوال عمل ہے جس کی مدد سے جس بھی انسان کے دل و دماغ پر قبضہ کرنا ہو یا پھر کسی بھی روٹھے ہوئے انسان کو منانا ہو یا پھر کسی بھی گھر سے بھاگے ہوئے شخص کو واپس لانا ہو یا پھر کسی بھی انسان کو اپنے قریب تر کرنا ہو، اس کو اپنی محبت کے جال میں پھنسانا ہو، اس کے محبت کرنے کے لیے اس کے کپڑے اتروانے ہو، اس کا پورا جسم دیکھنا ہو، اس کے ساتھ بستر والی محبت کرنی ہو یا کسی بھی انسان کے دل میں شدید محبت ڈالنی ہو، تو دوستو اس عمل کو آپ نے صرف اور صرف ایک بار کرنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی اگر وہ انسان سات سمندر پار بھی بیٹھا ہوگا تو وہ آپ کے پاس بھاگا بھاگا چلا آئے گا، آپ سے رابطہ کرے گا. تو دوستو اس عمل کی جانب بڑھنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو دوست اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں ان کو مجھ سے اجازت لینی ہوگی. اجازت کے لیے بغیر سکپ کیے بغیر کاٹے پورا ویڈیو دیکھنا ہے. ویڈیو کو اگر آپ کاٹ کاٹ کر دیکھیں گے تو بالکل بھی یہ عمل کام نہیں کرے گا. اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں، پہلی دفعہ ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، آپ دوستوں کو اس عمل کی اجازت مل جائے گی. تو دوستو چلیے اب چلتے ہیں آج کے ہمارے زبردست سے نسخے کی طرف. دوستو صرف آپ نے چند الفاظ پڑھنے ہیں اور دن میں صرف اور صرف دو ہی مرتبہ پڑھنے ہیں. اسی قسم کی ساکھ یا وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے، جس وقت مرضی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، بس آپ کوئی سے بھی دو وقت بنا لیں. بہتر یہی ہے کہ آپ صبح کے وقت یعنی فجر کی نماز کے وقت پڑھ لیں یا پھر عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں. جو الفاظ یہاں پر میں آپ کو سکرین پر دکھا کر بول کر پڑھ کر سناؤں گا، لیکن اس سے پہلے دوستو آپ میرے ان الفاظوں کو غور سے سمجھ لیجئے گا، کیونکہ دوستو جس شخص جس کے لیے بھی آپ یہ عمل یہ وظیفہ کرو گے اس شخص کا آپ نے مکمل یکسوئی کے ساتھ تصور باندھ کر بیٹھ جانا ہے. اور یہ جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گا یہ آپ نے کرنا ہے، لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ آپ نے مکمل طور پر اس شخص کو اپنے تصور میں لے آنا ہے جس سے آپ محبت کرتے ہیں اور جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں. دوستو فجر کی نماز کے بعد آپ نے ان الفاظ کو 210 مرتبہ پڑھنا ہے. پھر سن لیں، 210 مرتبہ پڑھنا ہے، 210 ٹائمز پڑھنا ہے. ابھی آپ کو یہ الفاظ سکرین پر بھی دکھائی دیں گے، اردو میں لکھے ہوں گے. جو دوست اردو میں نہیں سمجھ سکتے وہ میرے ان الفاظ کو غور سے سن لیں اور اپنی زبان میں نوٹ کر لیں، لکھ لیں. میں 3 سے 4 دفعہ آپ کو یہ الفاظ پڑھ کر بتاؤں گا، آپ نے ان کو غور سے سن لینا ہے، نوٹ کر لینا ہے تاکہ آپ کو ان کی سمجھ آ جائے. پتلا وجود دا موتی لولاک دا گھر نو آجا فلاں بن فلاں واسطہ رسول دا. ایک مرتبہ پھر سن لیں، پتلا وجود دا موتی لولاک دا گھر نو آجا فلاں بن فلاں واسطہ رسول دا. پھر نوٹ فرما لیں، پتلا وجود دا موتی لولاک دا گھر نو آجا فلاں بن فلاں واسطہ رسول دا. صرف اور صرف 210 مرتبہ آپ نے صبح کے وقت فجر کی نماز کے بعد یہ الفاظ پڑھنے ہیں، اور یہی الفاظ آپ نے رات کو 210 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھنے ہیں. تو اسی طرح سے دوستو اس عمل کو آپ نے 11 دن تک مسلسل لگاتار بلا ناغا کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی سنگ دل سے سنگ دل انسان بھی، پتھر دل انسان بھی موم بن جائے گا اور
پگھل جائے گا، وہ آپ کی محبت میں چورا چور ہو جائے گا اور آپ کے آگے سر جھکا دے گا، اور آپ جو کہو گے آپ کی ہر ایک بات کو مانے گا، آپ کی ہر ایک بات کو سنے گا۔ دوستو، یہ محبت کا ایک بہت ہی زبردست اور لاجواب عمل ہے۔ دوستو، یہ عمل میرا خود کا ذاتی اور آزمایا ہوا عمل ہے۔ جن جن دوستوں کو بھی یہ عمل دیا گیا ہے، ان کو کبھی بھی کسی قسم کی اس عمل میں کوئی ناکامی نہیں ہوئی ہے۔ دوستو، آپ کا محبوب سمندر پار ہو، سات سمندر پار ہو، یا آپ سے ہزاروں میل ہزاروں کوسوں دور ہو، اس عمل سے اتنا شدید بے چین بے قرار ہو جائے گا کہ اس کے دل میں صرف اور صرف آپ کی محبت کی آگ پیدا ہو جائے گی۔ وہ خود چل کر آپ کے پاس آ جائے گا، وہ خود آپ سے رابطہ کرے گا اور آپ کے آگے سر جھکا دے گا، آپ کی ہر ایک بات کو سنے گا اور آپ کی ہر ایک بات کو مانے گا۔ آپ جو بھی کہو گے وہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا اور راضی ہو جائے گا۔ بس آپ نے اس عمل کو مکمل 11 دن تک کرنا ہے، اور 210 مرتبہ روزانہ صبح فجر کی نماز اور 210 مرتبہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ بس آپ عمل کیجئے گا اور اثر اپنی آنکھوں سے دیکھیے گا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ عمل، یہ وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ دوست اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، پھر بتا دو اجازت کے لیے۔ بغیر سکپ کیے، بغیر کاٹے پورا ویڈیو دیکھنا ہے۔ ویڈیو کو کاٹ کاٹ کر دیکھیں گے تو بالکل بھی یہ عمل کام نہیں کرے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں، پہلی دفعہ آئے ہیں، یا اگر ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، آپ دوستوں کو اس عمل کی اجازت مل جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں، بیل کے بٹن پر کلک کر دیں۔ مجھے اب اجازت دیں، دوبارہ کسی ایسے نئے عمل کے ساتھ آپ دوستوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے دوستو، اللہ آپ تمام دوستوں کا نگہبان ہو۔ وعلیکم السلام۔